اور پھر صرف یہ نہیں کہ ان کے جسمانی پاکی اور طہارت کا اہتمام کرنا والدین کا فریضہ ہے، اولادوں کی پاکی اور طہارت میں ان کی نگاہ، ان کی زبان اور ان کے دلوں کی طہارت تربیت کا لازمی جز ہونا ضروری ہے۔ اولادوں کی زبان کو جھوٹ سے صاف کرنا ہے، ان کی زبانوں کو چغلی سے، غیبت سے، تہمت سے، بہتان سے، مذاق سے، اس قسم کی گندگی اور نجاستوں سے پاک اور صاف رکھنے کا اہتمام کرنا یہ والدین کے لیے لازم ہے۔ ان کے دلوں کو بغض، کینے، قدورتوں، نفرتوں، حسد، حرص، خوص، طمع، لالچ، تکبر جیسے گندے گھنونے جذبات سے صاف رکھنا یہ بھی ان کی پاکی اور طہارت کے لیے والدین ہی کی ذمہ داری ہے۔ اور یاد رکھیے گا، ان معاملوں کی پاکی اور ان معاملوں کی طہارت کے لیے والدین کی صرف تاکید نہیں، ان کا عملی نمونہ ضروری ہے۔ ایک ماں اگر ظاہرتاً اپنی دنیاوی زندگی میں جھوٹ کا ارتکاب، مثلا آپ دیکھیں کہ چھوٹا سا طریقہ رائج ہے، بس اوقات ایک ٹیلی فون آیا اور ماں نے بچے کو کہہ دیا، کہہ دو کہ اماں گھر پہ نہیں ہے، یا باپ نے بچے کو باہر آنے والے کو یہ کہنے، کہہ دو کہ ابا سوئے میں، وہ والدین اگر ساری زندگی بھی اس کو جھوٹ سے بچنے اور سچ کی ترغیب دیتے رہے لیکن اپنے عمل سے یہ چیز ثابت کرتے رہے تو ان کی تربیت اور تزکیہ میں کمی کوتاہی رہ جائے گی۔ اسی طرح اگر وہ ماں اپنے دلوں میں اپنی ساس یا اپنی نند کے خلاف کینے، بغض، نفرتیں اور قدورتیں پال بھی رہی ہے اور ان کے خلاف زہر اگل بھی رہی ہے، اور یا اپنی کسی رشتہ دار، اپنی کسی ہمسائی، اپنی کسی دوست کے مقابلے میں تکبر اور تفاخر کا اظہار کر بھی رہی ہے اور اس تکبر کو پال بھی رہی ہے، تو چاہے وہ جتنی تاکید بھلائی اور خیر کی کرتی رہے، نمونہ اس کی اپنی ذات ہی ہوگی۔ تو بچوں کی تربیت اور بچوں کے تزکیہ کا سب سے افیکٹو اور کارگر اصول ان کو جیسا بنانا چاہتے ہیں خود بن کے دکھا دیجیے، ان کو جس رنگ اور جس سانچے میں ڈھالنا چاہتے ہیں اس خود کو اس سانچے میں ڈھال کے ان کو دکھا دیجیے۔